खाना काबा के बारे में चंद ऐसी बातें जो शायद आप पहले से ना जानते हों। खाना काबा के बारे में सवाल किया जाता है कि खाना काबा के अंदर मुख्तलिफ तस्वीर में नजर आने वाले जो बर्तन हैं, जो बर्तन लटक रहे हैं, आखिर ये बर्तन किसके हैं और इनकी तारीख क्या है। इनकी तारीख न सिर्फ इंतहाई दिलचस्प है बल्कि बहुत सारे लोगों को इनके बारे में मालूम नहीं है। इसके साथ साथ खाना काबा के हवाले से बहुत सारे ऐसे हकायक हैं जो लोग नहीं जानते। इस दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं है जो खाना काबा की तरह मुकद्दस और मरकजी हैसियत रखती हो। ये मकाम सऊदी अरब में वादी हिजाज में वाक़ है। रोजाना हजारों अफराद 24 घंटे खाना काबा का तवाफ करते हैं। खाना काबा की मुकद्दस तस्वीर लाखों घरों की जीनत भी है। आज आपको बताएंगे कि तारीख के आईने में इस जगह को क्या खास मकाम हासिल है और इसके साथ साथ ऐसे हकायक जिनसे आप लोग वाकिफ नहीं है। तो आइए अब चलते हैं अपनी आज की वीडियो की जानिब। खाना काबा जिस तरह से आज हमें नजर आता है ये हमेशा ऐसा नहीं था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के दौर में खाना काबा को तामीर किया गया था। वक्त के साथ साथ पेश आने वाली कुदरती आफात और हादसात की वजह से इसको दोबारा तामीर करने की जरूरत पड़ती रही है और मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ अदवार में इसको तामीर किया जाता रहा है। खाना काबा की दोबारा तामीर का एक बड़ा हिस्सा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नबूवत उनको मिलने से पहले ही मुकम्मल हो चुका था। उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब के कबीलों को एक खूनरेज जंग से बचाया था और हजर अस्वद को खाना काबा के अंदर इसकी दीवार में नस्ब करने का फैसला रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था। खाना काबा की आखिरी मर्तबा तज़ीन व आराइश 1996 में हुई थी। खाना काबा की बुनियाद को मजबूत करके इसकी छत को नए सिरे पर डाला गया था। ये अब तक की आखिरी बड़ी तामीर है जो कि खाना काबा की गई है। दोस्तों, आपको मालूम होना चाहिए कि खाना काबा के 2 दरवाजे और 1 खिड़की हुआ करते थे। दोबारा तामीर किए जाने से कबल खाना काबा का एक दरवाजा अंदर दाखिल होने के लिए और एक दरवाजा बाहर जाने के लिए इस्तेमाल होता था। एक जमाने तक खाना काबा में 1 खिड़की भी हुआ करती थी। खाना काबा की जो शक्ल आज मौजूद है इसमें सिर्फ दरवाजे हैं, खिड़की नहीं, बल्कि खाना काबा के दूसरे दरवाजे को भी बंद कर दिया गया है। खाना काबा के मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ रंग भी हुआ करते थे। हम लोगों ने तो खाना काबा को हमेशा से काले रंग ही में देखा है, काले रंग के गुलाफ में लिपटा हुआ देखा है और हम किसी और रंग का तस्वर भी नहीं कर सकते। ये रिवायत अब्बासिद सल्तनत के दौर से चली आ रही है, लेकिन इससे पहले खाना काबा मुख्तलिफ रंग के गुलाफ से ढका रहता था और रंगों में हरा, लाल और सफेद रंग भी शामिल हैं। खाना काबा की चाबियां एक खानदान की तहवील में हैं। फतह मक्का के वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना काबा की चाबियां दी गई थी, लेकिन बजाय इसके कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाबियां अपने पास रखते, आपने ये चाबियां बनी शाइबा खानदान के उस्मान बिन तलहा को वापस कर दी। उस वक्त से आज तक वो इन चाबियों के रखवाली हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नादिर अल्फाज की रोशनी में ये चाबियां हमेशा उन्हीं के पास महफूज रहेंगी। ऐ तलहा, ये चाबियां रोजे कयामत तक तेरी तहवील में रहेंगी, सिवाय उसके कि जोर जबरदस्ती तुझसे गैर इखलाकी तरीके से छीन ली जाएं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की रोशनी में कोई बादशाह, कोई हुक्मरान इस चीज का अहल नहीं है कि वो इस खानदान से खाना काबा की चाबियां छीन सके। दोस्तों, आप में से अक्सरियत इस बात को नहीं मानती होगी। आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि एक दौर था जब खाना काबा हमेशा आम आवाम के लिए खुला रहता था। पहले खाना काबा हफ्ते में 2 मरतबा आवाम के लिए खोला जाता था और कोई और भी खाना काबा के अंदर दाखिल होकर इबादत कर सकता था। लेकिन मौजूदा जमाने में जायरीन की तादाद को देखते हुए खाना काबा को अब बंद कर दिया गया है और अब साल में सिर्फ 2 मरतबा खोला जाता है और इसमें सिर्फ खास मेहमान और आला शख्सियात खाना काबा के अंदर दाखिल हो सकती हैं। दोस्तों, आपको मालूम होना चाहिए कि खाना काबा की तज़ीन व आराइश करवाने वाले हुक्मरानों के नाम की तख्ती भी खाना काबा के अंदर मौजूद है। कई साल तक बहुत लोग अंदाजा लगाते रहे कि खाना काबा अंदर से कैसा नजर आता है। दूसरी और तीसरी मालूमात के मुताबिक वो लोग खुशनसीब हैं जिनको खाना काबा के अंदर दाखिल होने की सआदत हासिल हुई है और एक खुशनसीब वो है जिसको तस्वीर बनाने का मौका मिला और लाखों लोगों ने वो तस्वीर इंटरनेट पर ऑनलाइन देखी। खाना काबा के अंदर का हिस्सा संगे मरमर और हरे रंग के कपड़ों से ढका हुआ है। जिस दौर के हुक्मरान ने खाना काबा की दोबारा तज़ीन और आराइश करवाई, उसने खाना काबा के अंदर अपने नाम की तख्ती भी लगवाई।
اور پھر اس سوال کی جانب جس کو بہت بار پوچھا جاتا ہے اور بہت لوگ اس بارے میں مختلف اندازے لگاتے ہیں. ہمیں اندازے نہیں لگانے چاہیے بلکہ درست معلومات یہ ہے کہ خانہ کعبہ کے اندر موجود جو برتن ہیں، جو سونے اور چاندی کے برتن آپ کو لٹکتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، وہ بادشاہوں نے خانہ کعبہ کے اندر رکھوائے تھے تاکہ اس کی خوبصورتی میں اضافہ کیا جا سکے. آپ جانتے ہیں کہ سلطنتوں کے دور میں برتن ہر محل کے اندر رکھے جاتے تھے. تزئین و آرائش کے لیے ان کو وہاں پر رکھا جاتا تھا، تو اس لیے جن بادشاہوں نے ان برتنوں کو خانہ کعبہ کے اندر رکھا، اس کے بعد کے بادشاہوں نے مناسب نہیں سمجھا کہ ان برتنوں کو وہاں سے نکالا جائے، اور اس لیے وہ برتن آج بھی خانہ کعبہ کے اندر موجود ہیں. دوستو، ایک اور بات بہت اہم یہ ہے کہ خانہ کعبہ کی تعداد 2 ہے، 1 نہیں. خانہ کعبہ کے بالکل اوپر جنت میں بھی ایک اور خانہ کعبہ ہے جس کو بیت المعمور کہتے ہیں. اس کا اشارہ قرآن پاک میں بھی موجود ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس بات کی نشاندہی کی ہے. اللہ کے نبی نے معراج کا واقعہ سناتے ہوئے کہ جب مجھے بیت المعمور یعنی اللہ کا گھر دکھایا گیا تو میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ بیت المعمور ہے جہاں 70,000 فرشتے روزانہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اور جب وہ یہاں سے جاتے ہیں تو واپس نہیں آتے بلکہ ہمیشہ ایک نیا دستہ آتا ہے، یعنی ایک فرشتے کو اس کے طواف کی ایک بار سعادت حاصل ہوتی ہے. دوستو، اسی طرح کہ آپ نے اس بات پر غور کیا ہے کہ حجر اسود چاندی کے سانچے میں گھرا رہتا ہے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ حجر اسود کو حجاج بن یوسف کے ہاتھوں مارے گئے پتھر لگنے کی وجہ سے ٹوٹ گیا تھا جب اس نے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ پر لشکر کشی کی تھی. کچھ ذرائع کے مطابق حجر اسود بحرین سے تعلق رکھنے والے اسحالی گروپ کے ہاتھوں ٹوٹ گیا تھا. ان لوگوں کا یہ خیال تھا کہ حج مبارک ایک توہین پرستی کا عمل ہے، اور اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے ان لوگوں نے 10,000 حجاج کو مار کر ان کی باقیات کو آب زمزم کے کنویں میں پھینک دیا تھا. یہ غیر انسانی عمل کافی نہیں ہے. یہ شیطان حجر اسود کو عرب کے مشرق میں لے گئے اور پھر عراق کے شہر کوفہ لے گئے جہاں اس کے عوض تاوان وصول کیا. جب ان کو مجبور کیا گیا تو ان لوگوں نے اسے خلیفہ عباسد کو واپس کر دیا، لیکن جب اس کو واپس کیا گیا تو یہ ٹکڑوں میں تھا، اور اس کو یکجان کرنے کا صرف ایک طریقہ سمجھ میں آیا کہ اس کو چاندی کے سانچے میں رکھا جائے. کچھ تاریخ دانوں کے مطابق اس مقدس پتھر کے کچھ حصے آج بھی گم ہیں. اس سب کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ خانہ کعبہ مکعب نما یعنی کیوب شکل کا نہیں تھا. خانہ کعبہ دراصل مستطیل شکل کا ہے. خانہ کعبہ کبھی بھی مکعب کی شکل میں نہیں تھا. اس کے اصل زاویے کے مطابق ایک یہ کہ آدھا گول حصہ ہے جس کو حجر اسماعیل کہا جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت ملنے سے پہلے جب خانہ کعبہ کی دوبارہ تعمیر ہوئی تب قریش نے اس کی بات کی حامی بھری تھی کہ وہ حلال کمائی سے ہی اس کی تعمیر مکمل کریں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جوئے، لوٹ مار، جسم فروشی اور سود جیسے حرام کاموں سے کمائے ہوئے پیسوں سے خانہ کعبہ کی تعمیر نہیں کی جائے گی. قریش اپنے امیر ترین تجارتی شہر میں ہونے کے باوجود اتنی رقم جمع کرنے میں ناکام ہو چکے تھے کہ خانہ کعبہ کی تعمیر اس کے اصل سائز اور رقبے کے حساب سے کر سکتے. انہوں نے خانہ کعبہ کی چھوٹی عمارت تعمیر کی اور اس کی دیواریں مٹی کی اینٹوں سے بنائیں جس کو حجر اسماعیل کہا جاتا ہے. حالانکہ اس کا حضرت اسماعیل علیہ السلام سے کوئی تعلق نہیں، جو کہ خانہ کعبہ کے حقیقی قطر کی جانب اشارہ کرتی تھی. خلیفہ عبداللہ بن زبیر کے دور حکومت میں چند سال کے مختصر وقفے میں خانہ کعبہ اپنی اصلی شکل میں موجود تھا، جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے دیکھا تھا. حتیم کا حصہ خانہ کعبہ میں شامل نہیں ہے، اور خانہ کعبہ کا دروازہ اس سے اونچا کیوں ہے؟ اس جواب میں حدیث شریف کے اندر موجود ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حتیم کے بارے میں جب سوال کیا تو آپ نے فرمایا جی ہاں، یہ بیت اللہ کا ہی حصہ ہے. حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے پوچھا پھر اسے بیت اللہ میں شامل کیوں نہیں کیا گیا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ تیری قوم کے پاس خرچے کے لیے رقم کم پڑ گئی تھی. میں نے دریافت کیا کہ بیت اللہ کا دروازہ اونچا کیوں ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ تیری قوم نے اسے اونچا اس لیے رکھا تاکہ وہ جسے چاہے بیت اللہ میں داخل کرے اور جسے چاہے داخل نہ ہونے دے. اور اگر تیری قوم نئی مسلمان نہ ہوتی اور ان کے دل اس بات کو تسلیم سے انکار نہ کرتے تو میں اسے یعنی حتیم کو بیت اللہ میں شامل کر دیتا اور بیت اللہ کا دروازہ زمین کے برابر کر دیتا.
تو دوستو خانہ کعبہ سے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ سے بھی ہمیں انتہائی اہم معلومات ملتی ہیں۔ یہ ویڈیو علمی خزانوں سے بھرپور اس لیے تھی کہ اس میں خانہ کعبہ کے متعلق ایسے حقائق آپ کے سامنے پیش کیے گئے جو کہ اکثریت نہیں جانتی ہے۔ سو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل #سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ مستقبل میں اپلوڈ ہونے والی معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے۔